मैं इतना बताऊंगा आपको कि पहली बात यह है कि क्लियर कट इंस्ट्रक्शन है इमरान खान की, कल की जो इंस्ट्रक्शन थी कि मुझे इस बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन पे एतराज़ है। आपने देखा है कि जिस तरह खोसा साहब ने बताया कि एक पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पे चीफ जस्टिस ने उसको जिस तरीके से इस्तेमाल किया, उसके बाद फिर दोबारा अभी जो ऑर्डिनेंस आया उसमें क्लियर कट है कि कमेटी में सीनियर प्यूनी जज बैठेगा। जस्टिस मंसूर अख्तर साहब उस कमेटी में मौजूद नहीं होते। उस कमेटी का बनाना जो हमारा इतराज़ था, अली ज़फ़र साहब ने किया कि ये कमेटी ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इलीगल है। फर्स्ट इतराज़ हमारा ये था। और दूसरी बात यह है कि अकॉर्डिंग टू द रूल्स सुप्रीम कोर्ट 1980 आखिर जज मौजूद है, वो रिक्यूज़ नहीं कर रहा, उसने अपनी अदब दस्तयाबी कही। तो देखें कि इस बेंच में जिसके ऊपर इमरान खान ने इतराज़ कर दिया उसको चीफ जस्टिस के लिए सुनने के लिए उसी तरह हमारे इतराज़ात मुस्तरद कर रहा है। जिस तरीके हमने पहले सिंबल वाले केस में इतराज़ किया, हमने नैब अमेंडमेंट में इतराज़ किया इमरान खान ने, आज तक जितने हमारे इतराज़ हैं उसको मुस्तरद किया गया है। लेकिन आज का जो इतराज़ था वो इंतहाई वैलिड था। वो इतराज़ ही यही था कि सीनियर प्यूनी जज उस कमेटी में नहीं बैठे, लिहाजा जो ऑर्डिनेंस है उसके मुताबिक उसकी स्पिरिट को पूरा नहीं करता। लिहाजा जो कहा अली ज़फ़र साहब ने जो कह दिया है कि मुझे इंस्ट्रक्शंस हैं कि इस बेंच पे मैं इतराज़ करूं और जो वैलिड इतराज़ है। और दूसरी बात यह है कि 63A जिस तरीके से 63A आया उसमें आपने देखा है कि मेरे साथ शहबाज खोसा साहब सुप्रीम कोर्ट बार के सेक्रेटरी खड़े हैं, मौजूद हैं। 63A हार्स ट्रेडिंग को रोका गया। अली ज़फ़र साहब ने अपने आर्गूमेंट्स में ये कहा कि क्या आप इस हार्स ट्रेडिंग को इजाज़त देने जा रहे हैं। यही तो हमारा इतराज़ था कि हार्स ट्रेडिंग इसी वजह से रेफरेंस आया प्रेसिडेंशियल, और उस ओपिनियन में, उस जजमेंट में उस हार्स ट्रेडिंग को बंद कर दिया गया जो आज फिर शुरू हो जाएगी। लिहाजा इमरान खान के क्लियर वर्सन के मुताबिक हमारा इतराज़ बेंच पे आ गया है। अगर बेंच अब सुन रहा है तो अमाइकस की बातें सुन रहा है, लेकिन हमारा इतराज़ उस पर रहेगा। दूसरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट बार को मैं कहना चाहता हूँ, मेरे साथ सेक्रेटरी तो मौजूद खड़े हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का प्रेसिडेंट और फॉर्मर प्रेसिडेंट जिस तरीके से अदारों को तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं और जिस तरीके से उस पटिशन को फॉलो कर रहे हैं, क्या वकला का यही रोल है कि इस तरह की पटिशन दायर करें और वहाँ आइन की तशरीह चाहें। लिहाजा हमारा जो इतराज़ है आज वो नोट हो गया है कि हमारे कायद का, इमरान खान का जो इतराज़ है वो यही है कि बार के इसके जो कॉन्स्टिट्यूशन है बेंच की, उस पर हमारा इतराज़ है और ये हमारा इतराज़ है। और इसके बाद फर्दर हम देखेंगे इसके बाद हमने क्या करा। पोजीशन जो है वो भी ज़ैदुल मियाद है। अच्छा, ये मैं एज एडिशनल सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आपको इसके बारे में इसका बैकग्राउंड देना चाहूँगा। ये जो रिव्यू पिटिशन है ये उस वक्त के सदर एहसन बून साहब ने की थी और ये इस बारे में हुई थी कि यहाँ पे कंटेनराइजेशन हो गई थी और यहाँ पे लोगों का आना जाना मसला पड़ गया था उसमें। तो इसको उस वक्त की सुप्रीम कोर्ट की कैबिनेट ने मंजूर किया है या नहीं ये हमें नहीं पता, मगर आज की सुप्रीम कोर्ट की कैबिनेट जिसका मैं हिस्सा हूँ उसने इस पिटिशन को फॉलो करने का या इसको परसू करने का कोई इख्तियार ना सदर साहब को दिया है ना किसी कैबिनेट मेंबर को दिया है। ये जो हमारे सदर साहब इस वक्त इसको परसू कर रहे हैं ये अपने ओन पे कर रहे हैं और इसमें 63A का ये लेना देना ही नहीं था क्योंकि ओरिजिनल पिटिशन में, इसलिए शायद इसका जिक्र बार बार करने की ज़रूरत नहीं थी। अभी मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के इजलास से उठकर आ रहा हूँ। वहाँ पर इस्लामाबाद बार एसोसिएशन, इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार और इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने पुरजोर तरीके से, जो कि आप सबको मैं बताना चाहूँगा कि पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं उनके ओहदेदारान और पीपल्स पार्टी के कारकुन रह चुके हैं उनके ओहदेदारान, उन्होंने यहाँ पर पीपल्स पार्टी से भी लाताल्लुकी का इजहार किया है और उन्होंने इस पिटिशन से भी लाताल्लुकी का इजहार किया है और इस पूरे आईनी मुसव्वदे को रिजेक्ट किया है, शिक बाय शिक रिजेक्ट किया है। यही ऐलान पहले लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन जो कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी इलेक्टेड बॉडी है वो रिजेक्ट कर चुकी हुई है। यही आईनी तरामीम और 63A का मुकदमा और इसकी समाअत ये पेशावर में परसों जलसा होने जा रहा है, वकला का कन्वेंशन होने जा रहा है, वहां पर भी इसको रिजेक्ट कर दिया। बलोचिस्तान हाई कोर्ट के प्रेसिडेंट का आप सबने बयान सुन लिया,
بلوچستان ہائی کورٹ کے پریزیڈنٹ نے بھی اور بلوچستان بار ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ ممبران نے بھی اس ہیئرنگ کو ایک شام ہیئرنگ قرار دیا ہے اور اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے. یہ ہیئرنگ 63A کی جو ہارس ٹریڈنگ کو لیجٹمائز کرنے کے لیے کی جا رہی ہے، یہ ایک سیلف سرونگ ہیئرنگ کی جا رہی ہے. یہ نہ صرف پریکٹس اینڈ پروسیجر کے قانون کے خلاف ہے، یہ کمیٹی کی تشکیل ہی ٹوٹلی آرڈیننس کے بھی خلاف ہے، قانون کے بھی خلاف ہے، بنیادی حقوق کے بھی خلاف ہے. یہاں پر چیف جسٹس کے اختیارات کم کرنے کے لیے یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس لایا گیا تھا، نہ کہ چیف جسٹس اپنی مرضی سے تیسرا ممبر بٹھا کر اور سینئر پیونی جو کہ اس کمیٹی کا ایک لازمی ممبر ہے، اس کی عدم موجودگی میں 2 ممبر کا کوئی آرڈر یہاں کسی قسم کی فوقیت نہیں رکھتا. یہ دیوار پہ لکھا ہوا ہے کہ اگر یہ پروسیڈنگ فردرنس میں چلائی گئی تو اس کے نتیجے میں صرف اور صرف ہارس ٹریڈنگ کو فروغ دیا جائے گا. اس کے نتیجے میں صرف اور صرف یہ جو ایک آئینی عدالت کے نام پر ایک سول مارشل لا لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ ہوگا. ملک بھر کی تمام وکلا برادری کسی بھی پارٹی سے چاہے وہ تعلق رکھتی ہے، وہ اس کی بھرپور مذمت کرے گی، اس کی ہم ہر فورم پہ مذمت کریں گے. وہ ججز جو کہ ایسی کسی بھی اقدام کا ساتھ دیں گے جو کہ فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہے، جو کہ بنیادی حقوق کے خلاف ہے، جو اس کالے آئینی مسودے کو فروغ دینے کے لیے کوئی بھی سٹیپ ہوگا، چاہے وہ یہ ہیئرنگ ہی کیوں نہ ہو، ان ججز کو ہم بلیک شیپ کہیں گے. اور یہ ججز اگر اس کے نتیجے میں آئندہ کوئی بھی عہدہ اختیار کریں گے، ہم ان کو بھی بلیک شیپ کہیں گے. اور ایسے وکلا کو جو کہ اس قسم کی موومنٹ کا ساتھ دیں گے، ہم ان کو بھی بلیک شیپ کہیں گے. اور ہم عوام سے بھی ریکویسٹ کریں گے، یہ آپ کے حقوق کا معاملہ ہے. اگر آپ سارے یہ فنڈامنٹل رائٹس کی پاورز ان عدالت سے لے لیں تو جو تھوڑی بہتی عوام کی سنوائی ہو جاتی ہے وہ بھی ہونا بند ہو جائے گی. اور آپ کے سارے یہ حقوق جو ہیں، یہ سرکاری ججز اور سرکاری وہ ججز جن کو اس وقت کی سرکار ہائر کرے گی ان کے ہاتھ میں چلے جائیں گے. آپ کو بھی ہم دعوت دیں گے کہ آپ جتنی وکلا کنونشنز ہو رہی ہیں ان میں شرکت کریں اور اس چیز کا بھرپور مخالفت کریں. اور جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز جو کہ شعور رکھتی ہیں، جو کہ ہمارے اس موومنٹ کا ساتھ دینا چاہتی ہیں، وہ پلیز ہمارے ساتھ شانہ بشانہ شامل ہوں اور اس کو نامنظور اور مسترد کریں. قاضی النظر میں جو ہے یہ پٹیشن ذات المیعاد ہے، میں اس چیز کا اضافہ کرنا چاہتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی اس کارروائی کو دیکھنے کے بعد پاکستان کے عوام کو کوئی شک نہیں رہنا چاہیے کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ آئین کی بالادستی رہے، ہارس ٹریڈنگ نہ ہو، تو ان کو عمران خان کی کال کے اوپر کل اسلام آباد پہنچنا بہت ضروری ہے اور ڈی چوک پہ احتجاج کرنا بھی بہت ضروری ہے. آپ کے توسط سے دیکھیے اس بینچ کی تشکیل میں کیا کیا خرابیاں ہیں. پہلی خرابی، جس آدمی نے یہ ڈالی ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جس کیس میں پی ٹی آئی انوالوڈ ہو اس میں قاضی فائز عیسیٰ کو نہیں بیٹھنا چاہیے. دنیا کی کسی عدالت میں یہ بات کہی جاتی تو وہ ہٹ جاتا ہے. دوسری بات، کل جسٹس مندوخیل صاحب کے جو ریمارکس تھے اس کے بعد کیا انہیں بینچ میں بیٹھنے دینا چاہیے تھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو؟ وہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے. تیسری بات، جب پوچھا جاتا ہے کہ جی اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ وہ ووٹ دے کے بھی تو اس کو چھوڑنا پڑتا ہے، تو بھائی ایک چیز ووٹ آف کانفیڈنس بھی ہے. بڑے سیدھی بات ہے، آپ کو کوئی گورنمنٹ گرانی ہے، آپ اس سے کہیں ووٹ آف کانفیڈنس لے. ووٹ آف کانفیڈنس کروانے میں پتہ چل جاتا ہے کہ کس کے پاس اکثریت ہے یا نہیں. یہ کیوں ہو کہ آپ لوگوں کی خریداری کریں اور یہ تاریخ یاد رکھیں گے کہ یہ بینیفیشری جج ہے، ان کو فائدہ پہنچے گا کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی وجہ سے. اس لیے آج بھی یہ ہیئرنگ چل رہی ہے، ورنہ یہ نہیں ہونی چاہیے تھی. جو سینئر ججز کی تشکیل کرنے کی پاور تھی وہ ختم. اس کے بعد ہارس ٹریڈنگ شروع کرانا چاہتے ہیں. اس کے بعد ہارس ٹریڈنگ اپنی عمر بھی اور تمام پاکستانیوں سے کل نکلنا ضروری ہے.
کہا کہ معاون مقرر ہو تو وہ اگر سروسز کی تو یہ پارٹی کی جانب سے یہ نہیں آئے گا بعد میں کہ پارٹی کو مکمل الگ ہو جانا چاہیے؟ دیکھیے میں جب تک علی ظفر صاحب کی بات نہیں سنوں گا تو میں اس میں کوئی حتمی رائے نہیں دوں. میں اگر علی ظفر قاضی صاحب کی جگہ ہوتا تو میں شاید منع کرتا. لیکن سر آپ پارٹی کے سینئر عہدے پہ ہیں, ایک اور چیز اگر بتا دیں تو یہ کہ آگے جو احتجاج کرنے جا رہے ہیں اس کے لیے پارٹی کیا کرنے جا رہی ہے اور کون کون سے لوگ آئیں گے اس کے لیے کیا؟ یہ دیکھیے کل وہ آخری مقام ہے جس تک عوام آ سکتی ہے, ورنہ یہ احتجاج سپریم کورٹ کے باہر ہوتا تو ہم وہاں. یہ بادی النظر میں زید المیعاد پٹیشن ہے اور جو ججز کی کنسٹیٹیوشن ہے وہ ایلیگل ہے. تو اگر وہ دے دیں تو میرے لحاظ سے پاکستان کے ہر باشعور شہری کو نکلنا چاہیے, اور کل چونکہ اسلام آباد کی کال ہے تو جو یہاں آ سکتا ہے اسے آنا.